السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. الحمدللہ والصلاۃ والسلام علی رسول اللہ وعلی آلہ وصحابہ اجمعین، اما بعد. کرونا وائرس کے کیا خطرے ہیں اور کیا کرونا وائرس کی وجہ سے وقتی طور پر ہمیں ہماری مسجدوں میں جماعت سے نماز روکنا چاہیے یا نہیں روکنا چاہیے، اس موضوع پر میں نے ایک ویڈیو نکالی ہے. اگر آپ نے ویڈیو نہیں دیکھا ہے تو ضرور دیکھیں، ڈسکرپشن میں اس کا لنک موجود ہے. یہ ویڈیو آنے کے بعد بعض لوگوں نے یہ کہا کہ ہم تو صبح شام کے اذکار پڑھتے ہیں، ہم جب جماعت سے نماز پڑھیں تو نماز میں اللہ نے مدد رکھی ہے، اس وجہ سے ہمیں کرونا وائرس نہیں ہونے والا. کیا یہ بات صحیح ہے یا نہیں ہے، میں آپ کے سامنے چند سوالات رکھنا چاہتا ہوں. سب سے پہلا سوال، کیا آپ یہ بات جانتے ہیں کہ امواس کا جو تعاون پلیگ ہوا تھا، وہ پلیگ میں کتنے لوگوں کی موت ہوئی تھی؟ کیا آپ یہ جانتے ہیں کہ یہ تعاون ہوا تھا خود عمر رضی اللہ عنہ کے زمانے میں، ہزاروں لوگوں کی موت ہوئی اور ان میں بڑے بڑے صحابہ موجود تھے. عبد الرحمن بن عوف رضی اللہ عنہ اشراء مبشرہ میں سے ہیں، معاذ بن جبل رضی اللہ عنہ، ایسے کئی سارے صحابہ کا انتقال اس پلیگ میں ہوا. ذرا یہ بتائیے، کیا وہ لوگ صبح شام کے اذکار نہیں پڑھتے تھے یا نماز نہیں پڑھتے تھے؟ یقیناً پڑھتے تھے، لیکن ہم یہ دیکھتے ہیں کہ بیماری کیا چیز ہے، بیماری کس طرح سے پھیلتی ہے اور بیماری کے تعلق سے اسلام نے ہمیں کیا سکھایا. ہم خود دیکھتے ہیں، عمر رضی اللہ عنہ اس زمانے میں سفر میں تھے اور جانے والے تھے سیریا شام، انہیں روک دیا گیا اس حدیث کی بنیاد پر، جس حدیث میں کیا آیا ہے کہ اگر کسی شہر میں تعاون پھیلا ہے تو وہاں کے لوگ باہر نہیں جائیں گے، باہر کے لوگ اندر نہیں جائیں گے، حدیث صحیح بخاری میں ہے. تو یہ ہو گئی پہلی دلیل اس بات کی سوال کے جواب میں. دوسری دلیل، کیا آپ کو یہ پتا ہے، 1821 سال کی بات ہے، حج کے دوران وہاں پر کولیرا کا ایپیڈیمک پھیل گیا اور اس پھیلنے کی وجہ سے 20,000 لوگوں کی موت ہوئی. 1865 کی بات ہے، سیکنڈ ٹائم کولیرا کا ایپیڈیمک حج کے دوران وہاں پھیلا، اس میں 15,000 سے تقریباً 90,000 کا ایسٹیمیٹ دیا گیا ہے اتنے لوگوں کی موت ہوئی. تو ہم کیا دیکھتے ہیں کہ احتیاط تو لینا چاہیے، اسلام نے ہمیں یہ سکھایا ہے. تیسری دلیل، کیا آپ کو یہ پتا ہے ملیشیا میں جو اجتماع ہوا چند دن پہلے اور جس کے اندر 16,000 لوگ آئے تھے اجتماع کے اندر، یہ اجتماع کے بعد وہ اجتماع میں جو لوگ جمع ہوئے تھے اس میں سے تقریباً 630 لوگوں کو کورونا وائرس ہو چکا ہے، وہ کورونا وائرس پازیٹیو ٹیسٹ ہو چکے ہیں. کیا پتا چلا ہمیں اس میں، وہ لوگ مسجد میں اجتماع کے لیے گئے تھے، پھر کیا پتا چلا کہ کورونا وائرس کا احتیاط لینا چاہیے تھا، انہیں لینا چاہیے تھا اس لیے کیونکہ اسلام نے خود سکھایا ہے. اور یہ کورونا وائرس کئی لوگوں تک پھیلا، اور یہ صرف مسلمانوں کی بات نہیں ہے، خود آپ دیکھیے کرسچنز کے تعلق سے. ساؤتھ کوریا کا ایک چرچ ہے شنچونجی چرچ، اور یہ چرچ کی وجہ سے ساؤتھ کوریا میں ایک کچھ دن پہلے کی رپورٹ ہے، 4,000 لوگوں کو جو کورونا وائرس ہوا تھا 60% تقریباً 2,400 اس چرچ کی وجہ سے. اور یہ سارے لنکس جو میں ساری رپورٹس بتا رہا ہوں، یہ سارے کے لنکس آپ ڈسکرپشن میں دیکھ سکتے ہیں. یہ چرچ کے ذمہ دار کو آخر میں گھٹنے ٹیک کر کے معافی مانگنا پڑا لوگوں کے سامنے، اس کے اوپر کئی کیسز کیے جا رہے ہیں. کیا پتا چلا، وہ چرچ والوں نے احتیاط نہیں کیا اور وہ چرچ کے ممبرز، جو سیکٹ کے ممبرز ہیں، ان میں کورونا وائرس اسپریڈ ہوا، ان میں سے دوسرے لوگوں میں اسپریڈ ہوا. پانچویں دلیل، آپ خود دیکھیے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کوڑ کی بیماری کے تعلق سے کیا سکھایا کہ کوڑ اگر کسی کو ہو جائے، وہ فر من المجذوب کما تفر من الاسد، صحیح بخاری کی حدیث ہے، اور ایسی اور کئی حدیثیں میں نے اس ویڈیو میں بتایا ہے کہ کوڑ کے مریض سے اس طرح سے دور بھاگو جیسے تم شیر سے دور بھاگتے ہو. تو ہم کیا دیکھتے ہیں کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے نہیں سکھایا کہ تم تو صبح شام کے اذکار پڑھتے ہو، تم تو نماز پڑھتے ہو، تمہیں کوڑ کی بیماری سے کچھ نہیں ہونے والا. خود نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا خود کا عمل بھی یہی تھا. چھٹی دلیل، آپ دیکھیے جب بارش زیادہ ہوئی، جب ٹھنڈی زیادہ تھی، تو صحابی رسول عبداللہ ابن عمر، صحابی رسول عبداللہ ابن عباس رضی اللہ عنہم اجمعین، ان کے تعلق سے کیا ملتا ہے، صحابہ اکرام کے تعلق سے کیا ملتا ہے؟ وہ لوگ بتاتے ہیں کہ انہوں نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں یہ کیا کہ مسجد میں آنے سے لوگوں کو روک دیا اور اذان کے اندر حیا علی الصلاح کی جگہ انہوں نے اذان میں کہا، اس زمانے میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں بھی، بعد میں بھی، الا صلوا فی الرحال، کہ اپنے گھروں میں ہی نماز پڑھو. صحیح بخاری کی حدیث ہیں، حدیث نمبر 632 اور حدیث نمبر 668. کیا معاملہ تھا، کیا ان کا بھروسہ اللہ پر نہیں تھا، کیا ہمارا زیادہ بھروسہ ہے؟ ہمیں سیکھنا چاہیے یہ چیز. یہ ہو گئی چھٹی دلیل. ساتویں دلیل، آپ خود سوچو کہ کوئی کہے کہ میں نے تو صبح شام کے اذکار پڑھے، میں آنکھیں بند کر کے ریلوے ٹریکس پہ چل جاؤں گا، مجھے کچھ نہیں ہوگا، میں تو نماز جماعت سے پڑھتا ہوں، مجھے کچھ نہیں ہونے والا ہے، میں بلڈنگ سے کچھ بھی جاؤں تو مجھے کچھ نہیں ہونے والا ہے. کیا یہ بات ہے؟ اسلام کیا سکھاتا ہے؟ اسلام یہ سکھاتا ہے کہ اونٹ کو باندھو، بھروسہ اللہ پر کرو. اسلام یہ سکھاتا ہے کہ بیماری کے لیے دوا بھی لو، شفا دینے والا اللہ ہے،
تداوا و دوا لو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے سکھایا. تو ہم کیا دیکھتے ہیں کہ اسلام کی تعلیمات کے تعلق سے یہ بات جو ہے لوگوں کے فہم میں غلط ہے. انڈیا میں ہم یہ دیکھ رہے ہیں کہ دین کا علم جب کم ہے تو لوگوں میں اس طرح کی غلط فہمیاں بھی پائی جاتی ہیں. کم علم کی بنیاد پر اس طرح کی باتیں لوگ کہتے ہیں اور یہ بات صحیح نہیں ہے. دیکھیے کورونا وائرس کا معاملہ یہ ہے کہ اگر کوئی نارمل بیماری ہو تو بیماری کے سمپٹمز ظاہر ہوتے ہیں اور دیکھ کر کے ہم بول سکتے ہیں کہ یہ شخص بیمار ہے, یہ کوڑ ہے, کوڑ کا مریض ہے, تم مسجد میں مت آؤ, تمہاری وجہ سے دوسرے لوگ انفیکٹ ہو سکتے ہیں, آپ مت آؤ. لیکن کورونا وائرس میں معلوم ہی نہیں پڑتا ہے. دیکھیے کورونا وائرس کا بہت خطرناک پہلو یہ ہے کہ اگر یہ بیماری میں اگر ایسا ہوتا کہ آدمی بہت گر جاتا, بہت زیادہ اسے فوراً اس کے اثرات ظاہر ہو جاتے تو کیا ہوتا آپ کو پتا ہے؟ تو وہ آدمی گھر ہی میں رہتا, وہ مسجد میں آتا ہی نہیں, وہ پبلک پلیسز میں جاتا ہی نہیں, اس کی وجہ سے 500 لوگ انفیکٹ نہیں ہوتے. لیکن کورونا وائرس میں 81% آف دا ٹائمس یہ ہوتا ہے کہ سمپٹمس بہت ہلکے ہوتے ہیں, اتنا کہ آدمی کو معلوم ہی نہیں پڑتا ہے, اور آدمی چل رہا ہے, پھر رہا ہے, گھوم رہا ہے, لوگوں کو انفیکٹ کر رہا ہے, اسے خود ہی نہیں پتا ہوتا. یہی تو بہت خطرناک بات ہے, اسی وجہ سے بیماری بہت تیزی سے پھیل رہی ہے. آپ خود دیکھو, ایک بہت بڑی مثال ہمارے سامنے چائنا کی ہے. آج کی رپورٹ ہے کہ چائنا میں یہ بات آ چکی ہے کہ ووہان شہر کا لاک ڈاؤن اوپن کرنا انہوں نے شروع کر دیا, کر دیا شروع. 2 مہینے تک لاک ڈاؤن رہا, بیماری کنٹرول میں آ گئی, اب وہ لوگوں نے اوپن کرنا شروع کر دیا, اب وہ بزنس اور کام نارمل طور پہ شروع کرنے والے ہیں. کیا سیکھ رہے ہیں ہم لوگ؟ چائنا کے نئے کیسز آنے بہت معمولی ہو گئے, بہت کم ہو گئے, نئے کیسز نہیں آ رہے. کیسے نہیں آ رہے؟ یہ لاک ڈاؤن جو حدیث سے بھی ہمیں ملتا ہے, یہ کوارنٹائن جو حدیث سے بھی ہمیں ملتا ہے, انہوں نے اس پہ عمل کیا اور اس کا فائدہ آج وہ دیکھ رہے ہیں. لیکن ہم یہ دیکھ رہے ہیں کہ انڈیا کے اندر یہ چیز پر عمل نہیں ہوتا دکھ رہا ہے. میں آپ سب کے سامنے صرف ریکویسٹ کر سکتا ہوں, اپیل کر سکتا ہوں کہ یہ ساری باتوں کی طرف دھیان دیں اور جو اسلام نے سکھایا وہ چیز پر ہمیں عمل کرنا چاہیے, پریکٹیکل طور پہ عمل ہے. اور یقیناً مسجدوں سے ہمیں محبت ہے, اور ساتھ جو لوگ اللہ کے عرش کے سائے میں ہوں گے اس میں وہ بھی شخص ہوگا جس کا دل مسجد سے جڑا ہوا ہے, اور مسجد سے دل جڑا ہوا ہونا بھی چاہیے. یہ ہم سب کے لیے تکلیف کی بات ہے, اس میں کوئی شک نہیں, لیکن وقتی طور پر ہمیں کوشن لینا چاہیے. ہمیں ہماری نیتوں کا اجر ملے گا, اللہ تعالیٰ ہمیں اس کا اجر دے گا. آخر میں یہ ریکویسٹ کرتا ہوں سارے ذمہ داروں سے کہ کہیں ایسا نہ ہو جائے کہ اللہ کے نزدیک ہماری پکڑ ہو جائے, ہماری پکڑ ہو جائے وہ سارے نمازیوں کے تعلق سے جو کورونا وائرس سے ہو سکتا ہے انفیکٹ ہو سکتے ہیں آنے والے دنوں میں, ہو سکتا ہے وہ انفیکٹ ہو جائیں گے. ہو سکتا ہے ایسے کئی سارے بزرگ ہیں جن کی موت بھی ہوں گی, آپ کے مسجد کے نمازی. کیا آپ کو یہ نہیں لگتا ہے کہ اللہ ہمیں پوچھ سکتا ہے, ہماری پکڑ ہو سکتی ہے اس تعلق سے کہ ان کی موت کے تم ذمہ دار ہو, کہیں ایسا ہمارے ساتھ نہ ہو جائے؟ دیکھیے یہاں پہ معاملہ ہے کہ کل اگر جا کے کرنے والے ہیں تو آج کر لیجیے. سعودی میں کتنا فاسٹ ایکشن آیا, گلف میں, کویت میں, دبئی میں کتنا فاسٹ ایکشن آیا. وہ لوگوں نے بھانپا, دیکھا پرابلم ہے, انہوں نے لاک ڈاؤن لے آیا. کیوں؟ کیونکہ ہم دیکھتے ہیں حدیثوں میں بھی اس بات کی گنجائش ہے, عقل اور کامن سینس میں بھی بات ہے, میڈیکلی بھی بات ہے, اور اس کے فوائد بھی ہو. یہ وقتی طور پر ہے, تھوڑے دنوں کی بات ہے, ہمیشہ کی بات تھوڑی ہے. اللہ سے دعا, اللہ ہم سب کو صحیح قدم آگے بڑھانے کی توفیق دے. آمین. وآخر الدعوانا ان الحمد للہ رب العالمین. والسلام علیکم ورحمۃ اللہ.